बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में दीन इस्लाम की तबलीग कर रहे थे तो कुफारे मक्का हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के मंसूबे बनाने लगे, जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से मदीने की जानब हिजरत करने का हुक्म दिया। दुनिया का कोई भी नबी हो, उसने अल्लाह के दीन की खातिर एक जगह से दूसरी जगह हिजरत की। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मक्का से मदीना की जानब हिजरत के लिए रवाना हुए। जब कुफारे मक्का को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने वतन को छोड़ने का इल्म हुआ तो इन्होंने मक्का के नौजवानों को लालच दिया, जो दोनों साथियों को पकड़ कर लाएगा उससे 100 ऊंट इनाम दिए जाएंगे। इसके अलावा भी और लोगों को हुक्म दिया कि मोहम्मद और उसके साथी को पकड़कर मक्का लाया जाए। इस हिजरत के दौरान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी ने गारे सौर में 3 दिन क़याम किया। ये पहाड़ एक बुलंद तरीन पहाड़ है। इस पहाड़ पर चढ़ना इंतहाई मुश्किल काम है। आज तो इस जगह सऊदी हुकूमत की जानब से बेशुमार सड़कें बनाई जा चुकी हैं, मगर उस दौर में इस जगह कोई भी सहूलत मौजूद नहीं थी। दोस्तों, ये जबले सौर का वो गार है जिसमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत के दौरान 3 दिन क़याम किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो इस सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफीक थे। जबले सौर मक्का के जनूब मशरक में तकरीबन 350 मील के फासले पर वाक़े है। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजीज वतन मक्का को छोड़कर मदीना की जानब हिजरत के लिए रवाना हुए तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रफीके सफर के साथ जबले सौर के गार में छुपे हुए थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने वाले इसी गार के दिहाने पर आ पहुंचे। इसी दौरान इस गार से ऐसी क्या मखलूक नमूदार हुई कि जिसने वहां पर मौजूद लोगों के रोंगटे खड़े कर दिए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, इस गार को देखकर ऐसा दिखाई देता है ये गार सिर्फ हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनी थी। अल्लाह को इस बात का पता था एक दिन मेरे प्यारे नबी की वलादत मक्का में होगी, फिर उसको मक्का से मदीना की जानब हिजरत करना पड़ेगी। रास्ते में 3 दिन वो इसी गार में क़याम करेंगे। ये गार इस तरह की है, अगर कोई इंसान गार के अंदर दाखिल हो जाए तो बाहर वाले को पता नहीं चलता कि गार के अंदर कोई है कि नहीं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपके प्यारे दोस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो भी थे। उनको गार के अंदर से दुश्मनों के पांव दिखाई दे रहे थे। चनाचे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने कहा, या रसूल अल्लाह, दुश्मन गार तक पहुंच चुके हैं। अगर इनकी नजर इनके पांव पर पड़ी तो वो हमें देख लेंगे। इसके बाद ये लोग हमें बड़ी आसानी से पकड़ सकते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो ने अपनी परेशानी की तमाम वजह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े एतमानान से हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो को यकीन दिलाया। उन्हें तसल्ली दी कि हम 2 हैं, जबकि हमारे साथ तीसरा अल्लाह है। अल्लाह तबारक व तआला की मदद भी हमारे साथ शामिल है। हमारा परवरदिगार हमारी हिफाजत फरमाएगा और हमें दुश्मनों से महफूज रखेगा। दोस्तों, फिर ऐसा ही हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे हबीब और उसके दोस्त की ऐसी हिफाजत फरमाई कि वो कुफारे मक्का जो गार के बाहर खड़े होकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश कर रहे थे। इस जगह पर 2 रास्ते हैं, एक रास्ता यमन की जानब जबकि दूसरा रास्ता मदीना की जानब जाता है। उसे इस बात का पूरा यकीन था मोहम्मद और उसका साथी इसी गार के इर्द गिर्द छुपे हैं। ये मक्का की बुलंद तरीन पहाड़ी थी।
یہاں سے ہر چیز صاف دکھائی دیتی ہے، لہٰذا اسی مقام پر پہنچ کر کفار مکہ کی ہمت جواب دے گئی۔ دوستو، وہ سوچنے لگے کہ محمد اور اس کے ساتھی کو زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار مکہ کی عقل پر پردے ڈال دیے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجازت مانگی، اے اللہ مجھے اجازت دیں، میں مکہ کی اس پہاڑی کو اپنے پروں کے ذریعے چھپا لوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو فرمایا، حقیقی مددگار میں ہی ہوں، اگر میں چاہوں تو میں ایک کمزور مکڑی سے بھی مدد لے سکتا ہوں جس کو لوگ حقیر سمجھتے ہیں۔ میں نے کسی بھی چیز کو بے معنی پیدا نہیں کیا۔ اللہ نے ایک مکڑی اور ایک کبوتر کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے بھیج دیا۔ چنانچہ مکڑی نے غار کے دہانے پر ایک جالا بنایا۔ مکڑی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ جس نبی سے اللہ کو بے حد پیار ہے، مکہ والے اس پر ظلم و ستم کر رہے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے یہ سعادت بخشی ہے، میں اس کے پیارے حبیب کی حفاظت کر رہی ہوں۔ دوستو، تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے یہ مکڑی وہ مکڑی تھی جو 700 سال سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کا انتظار کر رہی تھی۔ مکڑی کے جالے بنانے میں اللہ کی بڑی حکمت پوشیدہ تھی۔ ایک طرف کفار مکہ غار کے دہانے پر کھڑے تھے، جبکہ دوسری طرف چند سیکنڈ میں مکڑی نے جالا بنایا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک کبوتر کو حکم دیا، اس غار کے دہانے کے قریب جلدی سے ایک گھونسلہ بنا کر وہاں پر انڈے دے دو۔ چنانچہ کبوتر نے اللہ کے حکم کی تکمیل کی۔ جب کفار مکہ کے لوگوں میں سے ایک آدمی غار کے اندر داخل ہونے لگا تو دوسرا کہنے لگا، تم کس قدر بے وقوف ہو، کیا تم سمجھدار نہیں ہو؟ تمہیں دکھائی نہیں دے رہا اگر کوئی بھی آدمی غار کے اندر داخل ہوتا تو مکڑی کا جالا ٹوٹ جاتا، جبکہ کبوتر کے انڈے بھی سلامت نہ رہتے۔ دوستو، اس کے بعد کفار مکہ اس جگہ سے مایوس ہو کر چلے گئے۔ یہ مکڑی مکہ میں اب نظر نہیں آتی۔ اس کی بڑی وجہ یہ آسمانی مکڑی تھی، جبکہ کبوتروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فضیلت عطا کی کہ مکہ کے کبوتروں کو بلیاں نہیں کھاتی۔ دنیا بھر کے لوگ ان کا احترام کرتے ہیں، انہیں خوراک ڈالتے ہیں۔ دوستو، یہ وہ بلیاں ہیں جو غار ثور کے اندر رہتی ہیں۔ ان بلیوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق تھا۔ یہ بلیاں 1400 سال سے اسی جگہ پر رہ رہی ہیں۔ کہتے ہیں اگر ان بلیوں کو کسی اور جگہ منتقل کرنے کی کوشش کی جائے تو یہ رونا شروع کر دیتی ہیں۔ جانور بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو سے اس قدر محبت کرتے تھے۔ یہ بلیاں کس قدر خوش قسمت ہیں جو ہر وقت غار کے اندر رہتی ہیں۔ دنیا بھر کے لوگ انہیں اچھے سے اچھا کھانا کھلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مکہ کے اندر موجود بلیاں بھی انسانوں سے بے حد پیار کرتی ہیں۔ حرم میں موجود بلیاں لوگوں کی گود میں بیٹھ رہی ہوتی ہیں۔ لوگ ان بلیوں سے بے حد پیار کرتے ہیں، لیکن غار ثور میں رہنے والی بلیوں کو کس قدر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق ہوگا جو غار ثور کے اندر رہتی ہیں۔ ان بلیوں کا جینا مرنا اسی جگہ پر ہے۔ آج کے اس دور میں بھی انسان تو انسان، جانور بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں۔ غار ثور جہاں پر لاکھوں کی تعداد میں لوگ روزانہ آتے ہیں، وہ مقام دیکھنا چاہتے ہیں جہاں بلیاں آج بھی حضور سے عشق کرتی ہیں، جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن قیام کیا۔ بلیاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو کو آج بھی محسوس کرتی ہیں۔ دوستو، ایک دفعہ ایک غیر ملکی غار ثور کی زیارت کے لیے آیا۔ اس نے ایک بلی کو پکڑ لیا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ اس بلی کو اپنے ملک میں لے کر جائے۔ جب وہ بلی کو ایک بیگ میں لے کر جانے لگا تو بلی نے بیگ میں اچھل کود کرنا شروع کر دی۔ اس نے بڑی مشکل سے بیگ کو قابو کر کے بلی کو گاڑی میں رکھا۔ اس کے بعد مکہ کے ایک ہوٹل میں چلا گیا۔ اس نے بلی لے جانے کے تمام کاغذات مکمل کروائے۔ اسے اس وقت بڑی حیرانی ہوئی جب وہ بلی کے آگے کوئی چیز رکھتا تو بلی اس کھانے کو منہ نہ لگاتی، حتیٰ کہ 5 دن کے اندر بلی بہت کمزور ہو گئی۔
بلی کی آنکھوں سے ہر وقت آنسو جاری رہتے، مجبوراً اس آدمی کو بلی کو چھوڑنا پڑا۔ چنانچہ اس نے بلی کو بیگ میں ڈالا اور غار ثور کی پہاڑی کے قریب اسے چھوڑ دیا۔ اس نے جیسے ہی بلی کو تھیلے سے باہر نکالا، بلی چھلانگیں مارتی ہوئی پہاڑ کے اوپر چڑھنے لگی۔ انسان تو انسان، جانور بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انتہائی محبت کرتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے کمنٹ باکس میں السلام علیکم یا رسول اللہ ضرور لکھ دیں۔ آج پتہ چل جاتا ہے کتنے لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دل و جان سے محبت کرتے ہیں۔